السلام عليكم دوستو، میں نواز الیاس، آپ دیکھ رہے بلتے تھے. تو آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی وائی فائی کے پاس ورڈ کو کیسے چینج کر سکتے ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. تو اس کے لیے جو ہے ہم یہاں سے دس پی سی اوپن کرتے ہیں یہاں پر، اور یہاں پر جو ہے اوپر دس پی سی لکھا ہوا ہے اس کو یہاں سے آپ نے مٹانا ہے، اور یہاں پر آپ نے آئی پی ایڈریس دے دینا ہے. میرا ٹی پی لنک کا ہے، تو پھر یہاں پر 192.168.1. یہاں پر یہ انٹر کرتا ہوں. اگر آپ کا یہ نہیں ہے نا تو میں دوسرا والا بھی جو ہے نا نیچے دیتا ہوں، آپ وہاں پر نوٹ کر لیجیے گا. آپ یوزر اور پاس ورڈ جو ہے نا آپ کے راؤٹر کے پیچھے لکھا ہوا آتا ہے، جو ڈیفالٹ آتا ہے نا، اگر آپ نے چینج نہیں کیا تو وہ یہاں پر آتا ہے. تو میرا جو ہے نا ڈیفالٹ ہی ہے، تو پھر میں یوزر جو ہے نا میں نے ڈیفالٹ رکھا ہوا ہے، پاس ورڈ چینج کیا ہے. آپ کا اگر ویسا ہی ہے تو ایڈمن ہی آئے گا، تو آپ ایڈمن یہاں پر پاس ورڈ اور یوزر دونوں میں ایڈمن لکھنے کے بعد یہاں پر لاگ ان کیجیے گا. تو یہاں پر کوئک اسٹارٹ پہ جو ہے نا یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے. یہاں پر جو ہے نا یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے کوئک اسٹارٹ پہ، اور نیچے جو ہے نا آپ نے رن وزارڈ پہ جو ہے یہاں پر کلک کرنا ہے. آپ یہاں سے نیکسٹ کرنا ہے. یہاں پر جو ہے نا ٹائم زون آتا ہے، ان کو جو ہے نا آپ نے نہیں چھیڑنا ہے، آپ نے نیکسٹ کرنا ہے. یہاں پر بھی اس کی جو ہے نا کچھ سیٹنگس ہے، ان کو بھی آپ نے نہیں چھیڑنا، یہاں سے بھی آپ نے نیکسٹ کرنا ہے. اب جو ہے نا یہاں پر ایس ایس آئی ڈی، یہ جو ہے نا ہمارے وائی فائی کا نیم ہوتا ہے، تو ان کو بھی ہم نے یہاں سے چینج کرنا ہے. تو یہاں سے آپ نے نیم چینج کرنا ہے، اور نیچے جو ہے نا پاس ورڈ آتا ہے آپ کا، تو یہاں سے جو ہے نا ہم پاس ورڈ چینج کریں گے. تو یہاں پر میں پہلے نیم چینج کرتا ہوں یہاں پر، اور یہاں سے جو ہے نا میں نیکسٹ کرتا ہوں، اور یہاں پر آپ نے سیو پہ کلک کرنا ہے. اب جو ہے یہاں پر تھوڑا ٹائم لگے گا، نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر انٹرنیٹ ابھی کنیکٹ ہے. جیسے ہی جو ہے نا یہ چینج ہو جائے گا، یہ ہمارا انٹرنیٹ ڈسکنیکٹ ہو جائے گا. تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا انٹرنیٹ جو ہے نا یہاں پر ڈسکنیکٹ ہو چکا ہے. میں اس کو یہاں سے بیک کرتا ہوں. اب جو ہے نا ہم نے جو چینج کیا ہے، میں وہ پاس ورڈ اس میں انٹر کرتا ہوں، اس کو یہاں سے بیک کرتا ہوں، اور یہاں سے میں میرا جو ہے نا میں نے یہاں پر ہائڈ کیا ہوا ہے. اب آپ نے جو ہے نا کیسے ہائڈ کرنا ہے، اس پہ جو ہے نا میں ایک ویڈیو بناؤں گا کہ آپ اپنے وائی فائی کے پاس ورڈ کو کیسے ہائڈ کر سکتے ہیں، سوری نیم کو کیسے ہائڈ کر سکتے ہیں، تاکہ لوگ دیکھ نہ سکیں آپ کا جو ہے نا وائی فائی جو ہے نا کسی کے فون میں جو ہے نا شو نہ کریں. تو میں یہاں پر اپنا پاس ورڈ دے دیتا ہوں. اور یہاں سے نیکسٹ کرتا ہوں. اب جو ہے نا یہ کنیکٹ ہو چکا ہے. تو اس طرح سے جو ہے نا آپ بہت ہی آسانی کے ساتھ چینج کر سکتے ہیں. تو ہمارا نیکسٹ ویڈیو یہی ہوگا کہ ہم کیسے اپنا جو ہے نا وائی فائی کا جو نیم ہائڈ کر سکتے ہیں. دوستوں کہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو اسے لائک کیجیے، اسے شیئر کیجیے، اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ میں ایسے ہی ویڈیوز لاتا رہتا ہوں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.